عبدالعی کلام استعمال کریں استاد مطلب حضرت ڈاکٹر سوگر شہنشاہ صاحب دو منٹ کے لیے بیٹھ جائیں گے ذرا قریب آ جائیں گے آپ بھی آ جائیں گے ذرا سا اچھا نہیں لگتا ہے ایسی محترم شخصیت آئے تو ادھر ادھر مصروف ہیں بیٹا آپ کو زری سے ٹیک نہیں لگانا چاہیے یہ گستاخی ہے زری سے ٹیک نہیں لگ رہی آپ قریب مندر جا کے آئیے سوال فرمائیں محترم جناب ڈاکٹر شعور اسد دو ہی شعرا باقی رہ گئے تھے تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسی ایمرجنسی تھی جس کے لیے اٹھ کے جانا ہوئے اور خصوصاً ان لوگوں کو جنہیں ہاتھ نہ اٹھانے پر لب نہ ہلانے پہ شکایت ہو ان کو تو اور بیٹھ گئے کہ دیکھو ہم کتنا ہاتھ اٹھاتے ہیں اور کتنی بار بار سمان فرمائیں یہ رضا چچا نے جو شال پر شعر پڑھا تو مجھے بھی ایک بڑا بھولا دوسرا کرتا یاد آ گیا ارے سرکار یہ یتیمن جیسا کہ کریم نے کہا مصرع مشکل ہے مصرع مشکل نہیں ہے اس میں صحیح صحیح شعر کہنا مشکل سب سے پہلے شکست ناروا پیر پکڑ لیتی ہے اس کے بعد دوسرے نمبر پہ یہ ہوتا ہے کہ جمع کے قافیوں کو جیسے اذکار اذکار انوار ان کو زبردستی گلا دبا کے واحد لازمی کر دینا تو اس لیے مصرع مشکل ہے جو فن برتنا چاہیے ورنہ مصرع کوئی مشکل نہیں ہے سینکڑوں پچاسوں قافیے تو کم سے کم ملی جائیں گے ان سے تو بات چل رہی تھی شاعری کی ایک شعر مجھے اپنا قطع جو میں نے پونے کی محفل میں پڑھا تھا اور امام حسن علیہ السلام کی محفل تھی کہ کھلی زبان جو میری مدحت حسن کے لیے کھلی زبان جو میری مدحت حسن کے لیے تو جبرائیل نے بوسے میرے دہن کیا کہہ رہے ہیں بابا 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 کھلی زبان نہیں جتنی میٹھی آپ نے چاہے تھے اتنی ہی میٹھی جواب آپ نے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہ کھلی زبان ملی مدحت حسن کے لیے تو جبرائیل نے بوسے میرے دہن کے لیے کیا کہہ رہے ہیں اور ملی ہے شان جو مدح حسن کی محفل کیا کہہ رہے ہیں واہ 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 ملی ہے شان جو مدح حسن کی محفل میں عزیزو سین کے رکھنا میرے کفن حد کے لیے کیا کہنا بابا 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 عزیزو بابا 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 کیا کہنے ہیں کیا کہنے ہیں بابا بابا میری مشال جو مدح حسن کی محفل میں عزیزو سین کے رکھنا میرے کفن کے لیے سماعت فرمائیں کہ اقرار مصطفیٰ کا اقرار فاطمہ ہے اقرار مصطفیٰ کا اقرار فاطمہ ہے انکار شاہ بدھا انکار فاطمہ ہے اگر ہو نہ ان کی مرضی بخشش نہ ہو کسی کی کیا کہنے ہیں بے شک بے شک بابا بابا گر ہو نہ ان کی مرضی بخشش نہ ہو کسی کی بازار روز محشر بازار فاطمہ اور سماعت فرمائے کہ باغ فدق کے گھر سے اس شعر میں انتظام اس لیے نہیں بنتا کہ گاڑا ہو جاتا کہ باغ فدق کے گھر سے لوٹے جا تو کہاں تک کہاں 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 کہاں
کہ بعد فدق کے راسن لوٹے گا تم کا ہاتھ ہے جنت کا گوشہ جنت کا گوشہ گوشہ گلزار فاطمہ ہے بلدت محمد ہے بلدت محمد ثابت ہے بے ردو گر ہے بلدت محمد ثابت ہے بے ردو گر جو کار مصطفیٰ تھا وہ کار فاطمہ ہے اور تاریخ پر نظر کی بولی حدیث قدسی تاریخ پر نظر کی بولی حدیث قدسی سرکار ہر نبی کی سرکار فاطمہ ہے اور حجت جو حق کی ہم پر حجت جو حق کی ہم پر ان کی بھی ہیں یہ رہبر حدیث تمام کی ہے کہ حجت جو حق کی ہم پر ان کی بھی ہیں یہ رہبر کچھ اتنا خیر پرور کردار فرمائیں کہ سلطان بہرو بر جو آپ کا فدر سلطان بہرو بر تھا جو آپ کا فدر تھا نان و نمک ہی پھر بھی افطار افطار فاطمہ ہے اور تھا ان کا عزم نصرت شبیر کی وراثت قربانی شہیدی سارے محکم ہے ربط داری احمد سے دعوت آئی محکم ہے ربط داری ماں بین حق و باطل دیوار فاطمہ شاید قابل تعریف ہو رضوان درزی بن کر آ پہنچا ان کے در پر مثل دعائے حاجت گفتار فاطمہ ہے رضوان درزی بن کر آ پہنچا ان کے در پر مثل دعائے حاجت گفتار فاطمہ ہے اور مٹی کہیں جو چھو دے وہ سونا بن کے چمکے آپ لوگ اپنی تعریف سمجھ کے یہ چیز کہ مٹی کہیں جو چھو دے وہ سونا بن کے چمکے تقدیر کا سکندر زوار فاطمہ کہ مٹی کہیں جو چھو دے
वो सोना बन के चमके तकदीर का सिकंदर जवाल फातिमा है और रिजवा सदा ये देगा ये फैसला है आपका रिजवा सदा ये देगा ये फैसला है आपका जन्नत उसी की है जो आले फातिमा है और सज्जाद की दुआएं देती है ये सदा सज्जाद की दुआएं देती है ये सदाएं ईसा कभी मसीह सज्जाद की दुआएं देती हैं ये सदाएं ईसा कभी मसीहा बीमार फातिमा है और जब मैं भी कुछ देर के लिए बाहर रुखसात के तबीयत मैंने मुंबई में बहुत बहुत गौर किए थे कुछ जैसे ही मैं बाहर निकला और शहर सकी जैसे काश कोई कहता है काश कोई कहता है शिन बाल आ जा ये आगे सकीना लोग सारे फाते ایک انتہائی ہمارے کارا کلام آپ نے اپنا سماعت فرمایا حضرت ڈاکٹر شور اعظمی سے اور ہماری محفل مقدے کی آخری منزل میں ہے ایک ایسی بزرگ شخصیت محترم شخصیت جو ادبی دنیا میں اپنا مقام رکھتی ہی ہے